صحیح بخاری شریف کے اندر ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ راوی ہیں کہ مسجد نبوی کی جھاڑو ایک عورت لگایا کرتی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن دیکھا، دو دن دیکھا کہ وہ جھاڑو لگانے نہیں آ رہی ہے۔ آپ نے لوگوں سے پوچھا کہ آخر وہ گئی تو کہاں گئی؟ لوگوں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس کا انتقال ہو گیا تھا، اس کا انتقال ہو گیا اور رات میں انتقال ہوا ہے، تو لوگوں نے مناسب نہیں سمجھا کہ آپ کو اس کی اطلاع دیں، آپ کو تکلیف دینا لوگوں نے مناسب نہیں سمجھا۔ ایک چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چلو مجھے دکھاؤ اس کی قبر کہاں ہے، اس کی قبر کہاں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگ لے کر کے گئے اور کہا کہ یہ اس کی قبر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی قبر کے اوپر کھڑے ہوئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر اس کی نماز جنازہ پڑھی، قبر پر نماز جنازہ پڑھی اور دعائیں کی۔ پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بیان فرمایا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان ہذہ القبور، یہ قبریں قبر والوں پر بالکل تاریک تھی، تاریکی سے بھری ہوئی تھی، اللہ تعالیٰ نے میری دعا سے ان قبروں کو روشن کر دیا ہے۔ تو نیک لوگوں کے اعمال، نیک لوگوں کی دعائیں ان قبروں کی تاریکی کو دور کرتی ہیں، ورنہ اصل یہ ہے کہ قبر کیا ہے؟ تاریک، اور بہت ہی تاریک ہے۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔